اليوم اكملت لكم دينكم واتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الاسلام دينا. اللہ فرماتے ہیں آج کے دن, یعنی یہ قرآن مجید کی آخری آیت ہے کہ اليوم اكملت لكم دينكم واتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الاسلام دينا. آج کے دن اليوم اكملت لكم, مکمل کر دیا تمہارے لیے دین, تمہارا دین. واتممت عليكم نعمتي, اور پوری کر دی تم پر اپنی نعمت. ورضیت لکم الاسلام دینا, اور پسند کیا اللہ نے تمہارے لیے اسلام کو بطور دین. تو بچوں یہ اللہ کی پسند کا دین ہے جو مجھے اور آپ کو نصیب ہوا ہے, یہ معمولی بات نہیں ہے, یہ اللہ کی پسند ہے. اور دیکھو ہمیں ہماری چوائس سے دین نہیں ملا, ہم سب بائی برتھ مسلم ہیں, ایسا ہی ہے نا. تو یہ اللہ کی چوائس, یہ اللہ کی چوائس ہے, اور یہ اللہ کا کرم ہے, اس کا فضل ہے, اس کا احسان ہے ہم پر کہ اس نے ہمیں مسلمانوں کے گھروں میں پیدا کر دیا اور اپنے پسندیدہ دین کے اندر زندگی گزارنے کی ہمیں پیدائشی طور پر توفیق دے دی. ورنہ پتہ نہیں ہم میں سے کون کہاں ہوتا. اگر ہم چوائس سے ہمیں اسلام قبول کرنا پڑتا تو پتہ نہیں ہمارا کیا حال ہوتا اور ہم کہاں ہوتے.